حضرات عمر شمار کلیات رتر شمالی کھوڑا مرتجس ملک انتخاب بلال کوٹی سے شاہ ملک آسف بلال کوٹی سے شاہ ملک آشک جمید دیکھا کیا بات ہے چوری بنانا نفاد حسین ایڈ فورس سرگودا ویل والا ویل تیر آئی حضرات عمر جو یہ سے سمجھو حضرات شمار کلیات نمبر چھے نمبر چھے بھرنی نہیں ہے دو روڑی نہیں بھجنے